السلام علیکم ای لباس لایا 2020 وول شال کے ساتھ یہ ڈیزائنر ریپلیکا سوٹ اسٹف ہے نیک امبرائڈری کے ساتھ یہ بیسیکلی موٹا اسٹف ہے لوگ اس کو لیلن مرینا بھی کر کے سیل کرتے ہیں یہ اس کے نیک امبرائڈرڈ ہے یہ نیچے آپ کو اس کے بیک مل جائے گا یہ اس کے بازو پلین ٹراؤزر اس کے ساتھ وہ پرنٹڈ وول کی شال ہے یہ آپ کو مل جائے گا صرف 999 روپے میں پنڈی اسلام آباد کے لیے فری ڈلیوری ہے